عظیم ہے میرے خدا، میرے سب قصور اصل جو علم کی بنیاد اور شریعت کے دلیلوں کا اصل ہے وہ قرآن کریم ہی ہے۔ سارا سال جو آپ حضرات مختلف طلباء کرام دروس نظامی میں کتابیں پڑھتے ہیں، خواہ وہ حدیث ہو، فقہ ہو یا نحو اور صرف ہی کیوں نہ ہو، یہ جتنے بھی علوم حاصل کیے جاتے ہیں، آپ حضرات کو سمجھائے جاتے ہیں، استاد اور شاگرد آپس میں تعلیم اور تعلم کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں، ان تمام علوم کا مقصد اور ان کا جو آخری منتہا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ قرآن کریم کی سمجھ آ جائے اور قرآن میں اللہ تبارک و تعالی جو فرما رہے ہیں وہ ایک مسلمان اس کو اچھی طرح سمجھ جائے۔ تو یہ بات بالکل واضح ہے آپ حضرات کے سامنے بھی کہ قرآن کریم کو سیکھنا اور قرآن کریم کے احکام کو سمجھنا یہی ایک مسلمان کا آخری منتہا ہے۔ لیکن بعض اوقات جو مقاصد ہوتے ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے پہلے اس کی تیاری بہت زبردست اور مضبوط کرنی پڑتی ہے، اور ہمارے علماء کرام نے جو ترتیب بنائی ہے درس نظامی کی، مدارس کی ترتیب ہے، یہ تمام وہ تیاری آپ حضرات کو کرائی جاتی ہے کہ اس تیاری کے بعد بندہ اس قابل ہو جائے کہ وہ قرآن اور حدیث اور متون فقہ کو سمجھ سکے اور امت تک آگے سمجھا سکے، پہنچا سکے۔ سر کر ہے وہ